یہ میں خطاب کر رہا ہوں خاص طور پہ بالخصوص بلاول بھٹو، بختاور بھٹو، آصفہ بھٹو، آپ تینوں کو، اس کے علاوہ تمام بھٹو فیملی اور تمام سندھ کے لوگ، سندھی بھائی بہن اور پاکستانی تمام جو اس بے نظیر بھٹو مرڈر کو فالو کرتے رہے ہیں، میں آپ لوگوں سے خطاب کر رہا ہوں اور بتانا چاہ رہا ہوں ایک انالیسس اپنا کہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کا قاتل کون ہے. میں سمجھتا ہوں کہ تمام بھٹو فیملی کا تباہی کا باعث اور بھٹو فیملی میں مرتضی بھٹو اور بے نظیر بھٹو کے مرڈر کا ریسپانسبل ذمہ دار ایک آدمی ہے، آصف زرداری. دونوں کو اس نے مرڈر کروایا ہے. مرتضی بھٹو کو جو اس نے مرڈر کیا اس کی تو تشویش، یہ 5 سال جو گزارے اس نے پریزیڈنسی میں کچھ نہیں کیا اس کے بارے میں، کیونکہ خود جو ایک ملوث ہے خود نے کروایا ہے تو کیوں انویسٹیگیٹ کریں اسے. اب بے نظیر بھٹو کے کیس پہ آ جاتے ہیں. مجھے نام لینا میرا، سب سے پہلے جب کوئی مرڈر ہوتا ہے تو اس میں دیکھا جب یہ جائیے چاہیے دیکھنا چاہیے کہ فائدہ یا نقصان کس کا ہوا. میرا تو نقصان ہی نقصان ہوا بے نظیر کے مرڈر سے، فائدہ ایک ہی آدمی کو ہوا اور وہی جو مرڈرر ہے آصف زرداری، اس کو فائدہ ہوا.